کرتے ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ، اورنگزیب رحمت اللہ علیہ اور شیواجی مہاراج اور مہاتما جوتیبا پھلے کی روحوں کا اجتماع ہے۔ یہ وہ لوگ گزرے ہیں جن کے دور اقتدار میں کبھی دنگے نہیں ہوئے۔ ابھی ابھی آپ نے دیکھا کہ اسٹیج پر ہندو اور مسلم دنگوں کے اندر میں ہندو اور مسلمان دونوں ہی شہید ہوئے، دونوں ہی مارے گئے، اس میں نقصان ہندو
تکبیر ہر ہر مہادیو، ان لفظوں کا کیا غلط استعمال کیا ہے آج بھارت والوں نے؟ کیا آپ نے ابھی ابھی ہوئے فساد دیکھے؟ ہاں شہین شاہ ہم نے دیکھا، ہمیں بہت تکلیف اور حیرت ہوئی، ہم نے تو کبھی ہندو مسلم فساد نہیں کروائے اور نہیں مذہب کے نام پر سیاست کی، پھر آج کیوں ہمارا نام لے کر فساد کروائے جا رہے ہیں؟ ہم آپ کو جانتے ہیں مہاراج، ہم نے اور آپ نے کبھی بھی مذہب کے نام پر سیاست نہیں کی اور نہ ہی فساد کروائے، آپ کے سوراج میں تمام مذاہب کے لوگ بھائی چارے سے رہتے تھے، آپ کے اندر اکثر بھی خود مسلم تھے۔ جی ہاں شہین شاہ، آپ کی فوج میں بھی تو بہت سارے ہندو سپاہی تھے اور آپ کے لیے وہ ہمیشہ جان دینے کو تیار رہتے تھے۔ ہاں مہاراج، آپ کی اور ہماری حکومت میں فساد کبھی نہیں ہوئے، ہماری لڑائی تو صرف سیاسی اور زمین کی تھی، ہماری لڑائی تو حکمرانوں کی لڑائی تھی، تو پھر سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ یہ فساد یہ دنگے کیوں ہوتے ہیں؟ بالکل بجا فرمایا شہین شاہ آپ نے، ہماری لڑائی مذہبی نہیں بلکہ سیاسی تھی، اگر ہماری لڑائی مذہبی ہوتی تو ہماری فوج میں 700 پٹھان کہاں سے ہوتی، ہمارے توپخانے دولت خان کیسے سنبھالتے اور 40 میں سے 21 انگرکشک مسلمان کیسے ہوتے؟ افضل خان کو ماننے کے لیے رستم جمال ہمیں شیر کے پنجے نہیں دیتے، آگرہ کی قید سے نکلنے لگے مدائی بہتر مسلمان تھے، ہماری مدد نہ کرتے۔ شہن شاہ آپ نے ساری زندگی میں نہ ہی کوئی مندر توڑا اور نہ ہی کسی مذہب کی بے عزتی کی۔ آپ نے سچ کہا مہاراج، لیکن آپ نے بھی تو کبھی کوئی مسجد نہیں توڑی، مگر رائے گڑھ قلعے پر مسجد بنوا کر آپ نے ہمارا دل جیت لیا، ہم نے انگریزوں کے خلاف لڑنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی، مذہب کی لڑائی تو ہم نے کبھی کی ہی نہیں، ٹیپو کے دور میں ہندوؤں کو بھی اتنی ہی عزت دی جاتی تھی جتنی کہ مسلمانوں کو، مذہبی لڑائی کا ایک صفحہ بھی ٹیپو سلطان کی تاریخ میں نہیں ملے گا، تو کیا لوگ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے جھوٹ ہوئے ہیں؟ کیوں مندر مسجد توڑ رہے ہیں؟ آج یہ مذہب کی لڑائی کہاں سے آ گئی؟ فسادات کہاں سے آ گئے؟ کہاں گیا وہ ہندو مسلم بھائی چارہ جس ہندوستان کو بھائی چارے سے محبت سے پہچانا جاتا تھا؟ افسوس آج وہ بکھر گیا، مدد کیوں؟ ہم بتاتے ہیں سر، مہاراج سلطان کیا آپ سب میری بات مانیں گے؟ آپ کا کام تو ہندوستان کی تاریخ میں ادھورا ہی آیا، مکمل تو کبھی آیا نہیں، تاریخ بدل دی گئی، اورنگزیب کو مسلمانوں کا مسیحا بنا دیا گیا، شیواجی مہاراج کو صرف ہندوؤں کا رہنما، لیکن یہ جھوٹ ہے، کچھ قلم کسائیوں نے تاریخ کے صفحات ہی بدل دیے۔ شہنشاہ کچھ لوگ اپنے سیاسی فائدے کے لیے یہ سب کروا رہے ہیں اور ہماری بولی بھالی عوام کا استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ بات ان نادانوں کو سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ اگر یہ بات ان کی سمجھ میں آ جاتا سلطان تو آج یہ حالات نہ ہوتے۔ بابا صاحب آپ نے تو سمویدھان بنایا، کیا لوگ اس سمویدھان کی زبان بھی نہیں سمجھتے؟ شہنشاہ میں نے قانون تو بہت اچھا بنایا لیکن ان کے چلانے والوں کی نیت نہیں بنا سکا، میں نے قانون بھارت کے ہر مذہب ہر قوم اور ہر انسان کے لیے یکساں بنایا۔ بابا صاحب آپ کو سمویدھان کے توڑے جانے پر تکلیف کیوں ہوتی ہے؟ ہاں تکلیف تو بہت ہوتی ہے مہاراج، جب میرے ماننے والے میرے مرنے کے بعد رو رہے تھے تو میں نے میری موت سے پہلے ہی انہیں سمجھا دیا تھا کہ جب تک سمویدھان ہے میں کبھی مر نہیں سکتا، میرے بعد سمویدھان کی عبادت کرنا۔ اگر تمام لوگ مذہب ذات پات کی تقریر کو چھوڑ کر تعلیم کو اپنا نقد العین بنا لے تو کوئی بھی نیتا لیڈر ہمارا غلط استعمال نہیں کر سکتا، کوئی ہمیں نہیں لڑوا سکتا، ہم اپنا یہی پیغام بھارت واسیوں تک پہنچانا چاہتے ہیں
کہ مذہبی لڑائی چھوڑ کر تعلیم حاصل کرے اور ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرے اور آپس کے جھگڑے چھوڑ کر ملک اور قوم کی ترقی کرے. آپس میں محبت اور بھائی چارہ ہمیشہ قائم رکھے. یاد رکھو ہندوستان ایک دلہن ہے, ہندو اور مسلمان اس کی دو آنکھیں ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہمارا بھارت پھر سے سونے کی چڑیا کہلائے گا. آپس میں محبت سے رہے, اس سے ہماری کو بھی سکون ملے گا. جے بھارت. دوستو آپ جذباتی نہ ہو, یہ ایک